اللہ تعالیٰ سے کبھی بھی مایوس نہ ہونا، بیماریاں تکلیفیں دکھ آتے ہیں، شفا بھی وہی دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایک مقام پہ ارشاد فرمایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ کہنا کہ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہ مجھے شفا دیتا ہے۔ تو شفا کو اللہ کی طرف منسوب کیا جائے، امام غزالی نے اس پہ بحث کی ہے کہ کسی شخص کو شفا ملے تو وہ کہے کہ میرے اللہ نے مجھے شفا دی ہے، اگرچہ دوائی دارو اس نے استعمال کیا ہے، اس نے پرہیز کیا ہے، اس نے جو ڈاکٹر نے، حکیم نے، طبا نے جو طریقہ بتایا تھا اس کے مطابق عمل کیا ہے، لیکن وہ کہے کہ میرے مالک نے مجھے شفا دی ہے۔ اور حقیقت میں شفا اللہ کی جانب سے ہی ہے، ہمارے ڈاکٹرز کے پیڈ پہ لکھا ہوتا ہے شفا من جانب اللہ۔ یہ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ ایک کرونا سے شفا پانے والا مریض میڈیا پہ آتا ہے تو اس کو اینکر کہتا ہے تو نے کس طرح جنگ لڑی، تو وہ کہتا ہے میں نے اس طرح جنگ لڑی، یہ ایک مومن کا طریقہ نہیں ہے۔